بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات گرامی قدر، ماشاءاللہ اسٹیج کی زینت، علماء ذیشان اور مشائخ عظام موجود ہیں. قبلہ والد گرامی نے ساری زندگی عاجزی کے ساتھ گزاری ہے، وہی عجز ان کا اعجاز بن گیا. انہوں نے دولت نہیں کمائی ہے بلکہ نیک نامی کمائی ہے. وہ اپنے بچوں کو اپنے پاس بٹھا کر دولت کمانے کے گر نہیں سکھاتے تھے، قرآن پڑھانے کا طریقہ سکھاتے تھے. انہوں نے ساری زندگی علماء ذیشان کی، مشائخ عظام کی، اپنے بڑوں کی ادب اور احترام اور ان کے ساتھ عاجزی کے ساتھ پیش آتے ہوئے گزاری ہے. دعا ہے رب العالمین ہمیں اسی پر ثابت قدمی نصیب فرمائے. جو وہ مشن دے کر گئے ہیں، اس مشن کو آگے لے کر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. میں آپ کے سامنے دعوت دے رہا ہوں عالمی مبلغ اسلام، فاضل جلیل، عالم نبیل، حضور سیدی داتا گنج بخش رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار اقدس کی مسجد کے امام اور خطیب، اور پوری دنیا میں اسلام کا میسج اور پیغام پہنچانے والی شخصیت حضرت مولانا علامہ مفتی محمد رمضان سیالوی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں. آپ اکثر ہمارے پاس یہاں تشریف لاتے، قبلہ والد گرامی کے ساتھ گفت و شنید ہوتی، راز و نیاز کی باتیں ہوتی. میں نے کئی مرتبہ خود پاس بیٹھ کر بھی دیکھا کہ آپ نے ہمیشہ مثبت سوچ کو پروان چڑھایا ہے، کبھی نہ خود منفی سوچ رکھی ہے نہ اپنے پاس بیٹھنے والوں کو منفی سوچ رکھنے دی ہے. اللہ ہم سب کو اسی مثبت سوچ پر ثابت قدمی نصیب فرمائے.